संविधान में संशोधन का हक आपको है, क्योंकि ये आप ही ने बनाया, हमने बनाया, हमें हक है। लेकिन कुरान और हदीस से बनी हुई शरीयत ये अरब की जमीन पर बनाया हुआ दीन नहीं है, ये आसमानी दीन है, ये इलाही दीन है, ये मुस्तफा का दीन है, नबी ने दिया है। नबी से कहो वो बदले, तुमने बनाया नहीं, बदलने का हक कहां से आ गया? जब हम 125 करोड़ होकर ईरान का कानून नहीं बदल सकते, अफगानिस्तान का कानून नहीं बदल सकते, अरे पड़ोसी पाकिस्तान का कानून नहीं बदल सकते, कुरान का कौन बदलने देगा? न तुम्हारा पड़ोसी है, न तुम्हारा बनाया हुआ है, न तुम्हारा नेबर है, न कुरान घुस के कहीं स्ट्राइक करता है और न अपने ऊपर किसी स्ट्राइक को बर्दाश्त करता है। आपस में पड़ोसियों में करते रहो, नो प्रॉब्लम। पब्लिक की डिमांड है, मेरा मानना है कश्मीर हमारे देश का अटूट अंग है, ये मेरा मानना है। लेकिन मैं पब्लिक की ओपिनियन की बात जो तुम लेके चल रहे हो, कश्मीरियों की भी ओपिनियन ले लो। वाह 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 वाह, नानी मरती है ओपिनियन लेने में। तुम हमसे रायशुमारी करवाते हो, जम्मू कश्मीर में क्यों नहीं करवाते? हिम्मत है तो श्रीनगर में ला कमीशन भेजे। आजाद रहना चाहते हो या हमारे साथ रहना चाहते हो? तब पता चल जाएगा कि राय लेना कितना भारी पड़ता है। जब हमने मान लिया कश्मीर हमारा है तो कोई रायशुमारी नहीं होगी। ऐसे ही शरीयत हमारी है, इससे कोई रायशुमारी नहीं होगी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, गाज़ी-ए मिल्लत, उर्स-ए मखदूम अशरफ, तहफ़्फ़ुज़-ए शरीयत। भारतीय संविधान ने हमको जो धार्मिक स्वतंत्रता दी है, हर आदमी अपने विचारों में, अपने धर्म में, धर्म के पालन में स्वतंत्र है, आजाद है। मजहबी आजादी दी गई कि तुम, इसीलिए तो जब किसी औरत ने सती हुई हम चुप रहे, क्योंकि उसके धर्म का एक हिस्सा है। पति मर जाए, औरत सती हो जाए, ये हिंदू धर्म का एक हिस्सा है। और जब धर्म में है तो चाहे जितनी बेवकूफी हो, सती हो जाना चाहे जितना भी अहमकाना कदम हो, हम नहीं बोले, क्योंकि हम किसी के धर्म में टांग नहीं लगाते, हम सिर्फ अपने धर्म पर अमल करते हैं। और एक औरत सती हो गई, कानून के विरुद्ध हुई, भारतीय कानून के खिलाफ हुई। ऐसा करने वालों को, उनके नाम का मंदिर बनाने वालों को आपने कौन सी सजा दी? आप मुसलमानों की क्रूतियां, कमजोरियां, खराबियां, आपको काहे को दर्द हो रहा है? आप आरएसएस की खराबियों का मुताला करें। इस्लाम को कौन बोला आपसे? हमने तो नहीं कहा कि सगी मां का पेशाब नहीं पिया जा सकता, तो जानवर का क्यों पीते हो? हम तो नहीं बोले। जिस मां के पेट से हमने जन्म लिया उसका मूत्र तो हम पीते नहीं। 2 टांग वाली अम्मा का हम पीते नहीं, और 4 टांग वाली अम्मा का हम क्यों पिए? तुम पीते हो, हम कुछ बोले नहीं। हम दूसरे मजहब पर उंगली नहीं उठाते, इस यकीन के साथ कि तुम भी हमारे मजहब पर उंगली ना उठाओ।
اور کارن یہ ہے کہ ہمارا دین تمہارے لیے نہیں ہے، ہمارا دین ہمارے لیے، تمہارا تمہارے لیے۔ ہاؤ مچ فلیکسیبل، کتنا لچکدار ہمارا مذہب ہے، تم کو بھی جینے کا حق دیتا ہے اور جینے کی بات کرتا ہے۔ تم اپنے مذہب پہ قائم رہو، ہم اپنے مذہب پہ قائم رہیں۔ تم سناتن پسند کرتے ہو، سناتن ہو جاؤ۔ تم آریہ سماج پسند کرتے ہو، آریہ ہو جاؤ۔ سکھ پسند کرتے ہو، سکھ ہو جاؤ۔ اپنے کو کوئی پرابلم نہیں، جو چاہو کھاؤ۔ ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ اسلام میں سور بہت گندا جانور ہے، ہم برداشت نہیں کریں گے کہ اس کو مارکیٹ میں بیچا جائے۔ تم بیچتے ہو، پالتے ہو، کھاتے ہو، ہم تو چپ ہیں۔ ہم کچھ کھاتے ہیں تو تحقیق کرتے ہو، ہوٹل میں گھس کر بوٹیاں چنتے ہو، ہماری روٹی بوٹی چیک کی جاتی ہے، اتنا بڑا سور ہضم ہو جاتا ہے، کوئی تحقیق نہیں ہوتی۔ ہم جانتے ہیں سور ہمارے دھرم میں گندا ہے، گندا ہے، کوئی کھائے کھائے، ہم ٹانگ نہیں لڑاتے۔ کورٹ کے اندر گواہ زندہ ہونا چاہیے، مردوں کی گواہی نہیں ہے، بے جان کی گواہی نہیں ہوتی، اسی لیے پیڑ پودے گواہ نہیں بنتے۔ پانی ہے، ہوا ہے، آگ ہے، کورٹ میں آدمی چاہیے زندہ ہو، موجود ہو، آنکھ سے دیکھا ہو اور بول سکتا ہو یا لکھ سکتا ہو۔ پوری دنیا کا سسٹم ہے کہ گواہ کا زندہ ہونا ضروری ہے، تب کورٹ فیصلہ سنائے گی۔ لیکن تم اپنا وواہ 7 پھیرا اگنی کو ساکشی بنا کے کرتے ہو۔ کیا آگ ساکشی بنے گی؟ کیا آگ گواہی دے گی؟ پھر بھی ہم نے کبھی نہیں کہا کہ اس کو بدل دو اور سچے گواہوں کو لایا کرو۔ تمہاری آستھا سے جڑا ہوا جو مسئلہ ہے وہ ہم نے تم پہ چھوڑا، تو ہماری آستھا سے جڑا ہوا جو مسئلہ ہے وہ ہم پہ چھوڑو۔ ورنہ دنیا میں مسلمان جینے کے لیے نہیں ہے۔ شریعت پہ ہاتھ ڈالو گے تو مرے گا ہند میں، پہنچے گا مدینے میں۔ ایک طرف تم یہ کہتے ہو مسلم پرسنل لا، یہ مسلمانوں کا پرسنل لا ہے، ذاتی لا ہے، ان کا اپنا ہے، تب کاہے کو ٹانگ لڑاتے ہو؟ اسی ملک میں ہندو پرسنل لا ہے، اس پہ کیوں نہیں بحث کرتے؟ لا کمیشن سے کیوں نہیں ان کے بارے میں باتیں جاتی؟ ہندوؤں بتاؤ تمہاری عورتوں کے ساتھ جو اتیاچار ہو رہا ہے وہ ہندو پرسنل لا میں کیسے پریورتن لایا جائے؟ سب خیریت ہے۔ رہی بات عورتوں کی، تو مودی سرکار کان کھول کر کے سن لے، یہ سنی مسلمان فتنہ پھیلانے والے مردوں کے آگے نہیں جھکا۔ وہ مرد چاہے نجد کا ہو، چاہے سہارنپور کا ہو، چاہے دیوبند کا ہو، چاہے ندوے کا ہو، ارے جب ہم مردوں سے پنگا لے لیتے ہیں تو عورتیں کس کھیت کی مولی ہے؟ چلو عورتوں ہی پہ ڈال دو۔ عورتیں اگر یہ کہیں کہ مودی جی ریزائن کریں تو کیا عورتوں کی رائے مان لی جائے گی؟
میں چیلنج کرتا ہوں، سچائی کا دودھ پیا ہے تو قبول کر، گجرات میں 50 لاکھ عورتوں سے میں یہ لکھوا سکتا ہوں، بھیجوا سکتا ہوں کہ مودی صاحب استعفی دے دیں۔ تم کرسی نہیں چھوڑ سکتے تو ہم بھی شریعت نہیں چھوڑ سکتے۔ ان عورتوں کو کس چیز سے تکلیف ہے؟ 3 طلاق سے تکلیف ہے یا طلاق سے تکلیف ہے؟ کیا 3 کو 5 کر دیا جائے تو خوش ہو جائیں گی؟ 24 کر دوں؟ پرابلم گنتی سے نہیں ہے، سمسیا